जी दोस्तों, मसीह यसू के अजीम नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी अलीशा फैज़ आलम है और मेरे अजीज़ों, आज एक मरतबा फिर मैं आपकी खिदमत में अपोलोजेटिक की क्लास के हवाले से जो है वो हाज़िर हुआ हूँ। और आपको बताया गया था कि क्लास जो है लाइट के वजह से, मौसम की वजह से जो है नहीं जुमेरात को हो पाई। सो आज जो है क्लास हम करेंगे ताकि हम मज़ीद लेट ना हो और जो स्केड्यूल हमने सेट किया हुआ है उसके मुताबिक ही हम काम कर पाएँ, यानी इसी वीक के अंदर आपको ये थर्ड क्लास भी पढ़ा दी जाए। सो मेरे जो हम अलूहियत अल मसीह के हवाले से पढ़ रहे हैं, सो बगैर वक़्त के ज़िया के, क्योंकि लाइट का भी कोई पता नहीं है और मौसम भी ख़राब है। सो आप इग्नोर कीजिएगा अगर आपको पीछे से किसी किस्म की भी कोई आवाज़ आए तो आपने उस पर ध्यान नहीं देना, बल्कि आपने मेरी बात पर गौर करना है और ये सुनना है कि मैं क्या कह रहा हूँ। सो मेरे अज़ीज़ों, आज हम 4 पॉइंट्स के ऊपर जो है गुफ्तगू करेंगे और मेरी कोशिश रहेगी कि इससे बढ़कर भी हम कुछ सीख सकें, लेकिन क्लास के जो है टाइम के हिसाब से हम इन पॉइंट्स पर जो है गौर व फिक्र करेंगे और सीखेंगे कि दर हकीकत यसू मसीह खुदा है या नहीं। सो मेरे अज़ीज़ों, सबसे पहली बात जो हम सीखेंगे वो है यसू मसीह खुदा है। उसके बाद जो हम सीखेंगे यसू मसीह खुदा है, सो बाइबल इस बात को कहती है कि बहुत सारे खुदा हैं, बहुत सारे खुदा हैं, लेकिन हमने देखना है कि यसू मसीह कौन सा खुदा है। क्या यसू मसीह दुनिया का बनाया हुआ खुदा है? हमने उसे क्रिएट किया है? क्रिएट करने से मुराद कि हम उसे खुदा के तौर पर लेते हैं या वाकईतन वो खुदा है? सो खुदा के अंदर 3 खूबियां जो है वो लाजमी होनी चाहिए। पहली कि खुदा को अजली होना चाहिए, यानी हम देखेंगे कि क्या यसू मसीह अजली है। अजली की तशरीह जो है हम बाद में करेंगे, सिर्फ आप पॉइंट नोट करें। दूसरा पॉइंट है, क्या यसू मसीह खालिक है? अगर यसू मसीह हकीकी खुदा है तो यसू मसीह को खालिक भी होना चाहिए। इसी तरह जो अगला पॉइंट है, यानी चौथा पॉइंट, वो है यसू मसीह का अबदी होना। क्या यसू मसीह अबदी है? यानी अजली तो हम देखेंगे, लेकिन साथ में ये भी देखेंगे अबदी के मानी है जो हमेशा तक रहे, जिसकी कोई इंतहा नहीं, जिसका कोई ख़त्म नहीं, जिसका किसी तरह का भी कोई जो है ऐसा पॉइंट नहीं जहाँ पे हम ये कह दें कि ये अब एंड हो गया, इसका ख़त्म हो गया, अब ये बाकी नहीं रहा। यानी यसू मसीह की ज़ात वो ज़ात है जो हमेशा तक रहेगी। अगर तो हमेशा तक रहने वाली है तो फिर तो यसू मसीह खुदा है, और अगर नहीं है तो फिर इसका मतलब है कि यसू मसीह खुदा नहीं है। सो मेरे अज़ीज़ों, सबसे पहले हम किताब मुक़द्दस के अंदर देखेंगे क्या यसू मसीह खुदा है। किताब मुक़द्दस इस हवाले से क्या फरमाती है। यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका पहला बाब जब हम पढ़ते हैं, खुसूसन पहली 3 आयात पर हम जो है वो रोकोस करेंगे। पहली 3 आयात फरमाती हैं कि इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। यही इब्तिदा में खुदा के साथ था, सब चीज़ें उसके वसीला से पैदा हुई और जितनी चीज़ें भी पैदा हुई उनमें से कोई चीज़ भी उसके बगैर पैदा नहीं हुई। ये पहली 3 आयात मैंने आपके सामने तलावत की है। सो मेरे अज़ीज़ों, अगर आप गौर करें तो पहली आयत हमें बताती है कि इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ और कलाम खुदा था। इब्तिदा में कलाम था, ये वही कलाम है जिसके ज़रिया से खुदा ने इस ज़मीन और आसमान को पैदा किया, इसको बनाया, इसके अंदर की तमाम तर चीज़ें जो है तख्लीक की गई। और ये कौन था? ये कलाम था। और कलाम जो है यानी खुदा के मुंह से निकला हुआ कलाम, ये उसकी बात हो रही है कि खुदा जब भी कोई काम करता है तो वो जस्ट हुक्म देता है तो वो चीज़ जो है वो क्रिएट हो जाती है, बन जाती है।
या बिगड़े काम जो है वो बन जाते हैं। तो उसी कलाम के हवाले से जो खुदा के अंदर से निकलता है, मुकद्दस यूहन्ना रसूल फरमा रहे हैं कि इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था, और कलाम, अब उस कलाम की असल पहचान जो है वो करवाई जा रही है। और कलाम मुकद्दस का यह हिस्सा बताता है कि कलाम खुदा था। कलाम को कोई और शख्सियत नहीं समझना, महज सिफ्त नहीं समझना। अगर आप कलाम की डेफिनेशन या इसके मानी देखेंगे तो इसकी तशरीह के अंदर आपको मिलेगा कि कलाम एक सिफ्त है, लेकिन जब हम खुदा के कलाम की बात करते हैं तो ये महज एक सिफ्त नहीं है। हम पिछले क्लासेस में इस बात को देख चुके हैं कि यहूदियों के नज़दीक खुदा का कलाम महज कलाम नहीं, महज सिफ्त नहीं, बल्कि शख्सियत है। और शख्सियत भी कोई आम शख्सियत नहीं, कोई तख्लीकी शख्सियत नहीं, बल्कि वो शख्सियत है जो अज खुद खुदा है, और उसे खुदा के तौर पर जो है वो माना जाता है। उसके अंदर आगे दुआएं की जाती हैं, उसकी इबादत की जाती है। मेमरा की बात कर रहा हूँ मैं। सो मेरे अज़ीज़ों, ये कलाम का हिस्सा हमें बताता है कि यीशु मसीह कौन है। यीशु मसीह यानी बतौर कलाम यीशु मसीह जो है वो है खुदा। अगला हिस्सा हमें ये बात बताता है कि सब चीज़ें उसके वसीला से पैदा हुई। वसीला जो है ये इसके मानी क्रिएटर से कम नहीं है। याद रखें, आगे जाकर हम इस पर तफसीली बात करेंगे कि यीशु मसीह इसी आयात के ज़रिए जो है साबित हो रहे हैं। क्या साबित हो रहे हैं? यीशु मसीह खालिक साबित हो रहे हैं। और अगर आप गौर करें तो इसी आयत के अंदर इब्तिदा में कलाम था। यूनानी ज़ुबान के अंदर इब्तिदा के लिए लफ्ज़ जो आया है वो है आरखे, और आरखे के मानी इब्तिदा के हैं, स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ समथिंग, यानी किसी चीज़ का स्टार्टिंग पॉइंट उसे बोला जाता है आरखे। और जो वसीला है जिसके जरिया से ये कायनात तख्लीक हो रही है, इसमें कलाम नहीं कि वो इस स्टार्टिंग पॉइंट से पहले वजूद रखता है। उसकी भी दलील मैं थोड़ी देर में आपको दूंगा, सो उस पर भी आप ज़रूर गौर व खोज कीजिएगा कि यीशु मसीह कौन है। यीशु मसीह अज़ली है। सो आइए सबसे पहले हम देखेंगे कि यीशु मसीह जो है, क्या यीशु मसीह खुदा है? अगर हम देखते हैं यसाया नबी का सहीफा, उसका 9वां बाब और उसकी 6ठी आयत, इसमें लिखा है कि उसका नाम अजीब मुशीर खुदाए कादिर, अब्दियत का बाप और सलामती का शहजादा होगा। उसका नाम अजीब मुशीर खुदाए कादिर, अब्दियत का बाप और सलामती का शहजादा होगा। लेकिन अगर आप इसके दरमियान देखें तो यीशु मसीह के लिए जो लफ्ज़ आया है वो है खुदाए कादिर। उसका नाम अजीब मुशीर खुदाए कादिर, यानी अहदे कदीम के अंदर हमें इस बात की दलील मिलती है कि मसीह महज जो है कोई गुलाम नहीं है, महज नबी नहीं है, महज खादिम नहीं है, बल्कि उस शख्सियत को क्या कहा जा रहा है? मसीह को कहा जा रहा है खुदाए कादिर। यूहन्ना 1:1 में हमने देख लिया कि यीशु मसीह को बतौर कलाम क्या कहा गया है? खुदा कहा गया है।
اور آگے ہم دیکھتے ہیں رومیو کے نام مقدس پولس رسول کا عام خط، اس کا 9واں باب اور اس کی 5ویں آیت، یہاں پر بھی ہم دیکھیں گے تو یہاں پر میرے عزیزو لکھا ہے، اور قوم کے بزرگ انہی کے ہیں اور جسم کی روح سے مسیح بھی انہی میں سے ہوا جو سب کے اوپر اور ابد تک خدائے محمود ہے۔ میرے عزیزو بائبل مقدس یسوع مسیح کو کیا بتا رہی ہے؟ یسوع مسیح کی ڈیزگنیشن کیا بتا رہی ہے؟ بائبل مقدس بتا رہی ہے کہ یسوع مسیح خدا ہے۔ چاہے ہم پرانا عہد نامہ دیکھ لیں اور چاہے نیا عہد نامہ دیکھ لیں، یہ دونوں عہد نامے اس بات پر متفق ہیں کہ یسوع مسیح جو ہے محض انسان نہیں ہے بلکہ وہ خدا ہے۔ انسان وہ ہماری خاطر بن گیا۔ لکھا ہے کہ اس نے خدا ہونے کو، اپنے خدا ہونے کو قبضہ میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا، بلکہ اپنے آپ کو خالی کر دیا، اپنے آپ کو پست کر دیا اور اس نے خادم کی صورت اختیار کر لی۔ یہ بائبل مقدس کی تعلیم ہے کہ یسوع مسیح انسان بن گیا، نہ کہ وہ انسان تھا، انسان نہیں تھا، بلکہ انسان جو ہے وہ کفارے کے لیے، تاکہ وہ مصلوب ہو کر آپ کا اور میرا کفارہ ادا کر سکے۔ آگے ہم دیکھتے ہیں مقدس یوحنا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل، اس کا 13واں باب اور اس کی 13ویں آیت میں لکھا ہے کہ تم مجھے استاد اور خداوند کہتے ہو۔ آگے یسوع مسیح کہتے ہیں اور خوب کہتے ہو کیونکہ میں ہوں۔ یہاں پر یسوع مسیح کا اپنا دعویٰ ہے کہ میں کوئی عام شخص نہیں بلکہ میں کیا ہوں۔ اور اگر آپ عہد قدیم میں دیکھتے ہیں تو بڑا ہی زبردست حوالہ ہے کہ وہ خدا سے تعلیم پائیں گے، وہ خدا سے تعلیم پائیں گے۔ سو عہد قدیم کا وہ حوالہ یہاں پر بالکل فٹ آتا ہے۔ یسوع مسیح اسی کا ذکر کر رہے ہیں کہ تم مجھے استاد، یعنی میں صرف خدا نہیں بلکہ تمہارا استاد بھی ہوں، کیونکہ پرانے عہد نامے کے اندر لکھا ہے کہ وہ خدا سے تعلیم پائیں گے۔ سو اسی تناظر میں یسوع مسیح کہہ رہے ہیں کہ تم مجھے استاد بھی کہتے ہو اور مجھے خداوند بھی کہتے ہو کیونکہ میں ہوں، اور تم یہ خوب کہتے ہو۔ سو ان تمام حوالہ جات کے ذریعے ہم نے دیکھا کہ یسوع مسیح کیا ہے۔ یسوع مسیح بائبل مقدس کے روح سے، بائبل مقدس کی روح سے جو ہے خدا ہے۔ اگلا پوائنٹ ڈسکس کرتے ہیں میرے ضرور کہ کیا یسوع مسیح ازلی ہے؟ سو اس کے لیے ہم دیکھیں گے امثال کی کتاب، اس کا 8 باب اور اس کی 23 آیت۔ امثال کی کتاب 8 باب اور اس کی 23 آیت، یہاں پر یوں مرقوم ہے، میں ازل سے یعنی ابتدا ہی سے مقرر ہوئی۔ میں ازل سے یعنی ابتدا ہی سے مقرر ہوئی، اس سے پہلے کہ زمین تھی، اس سے پہلے کہ زمین تھی۔ آگے لکھا ہے میں اس وقت پیدا ہوئی جب گہراؤ نہ تھے۔ یہاں پر لکھا ہے میں ازل سے یعنی ابتدا ہی سے مقرر ہوئی، اس سے پہلے کہ زمین تھی۔ اور آگے جو میں نے لفظ پڑھا کہ میں اس وقت سے پیدا ہوئی جب گہراؤ نہ تھے، جب گہراؤ نہ تھے۔ سو میرے عزیزو، پیدا ہونے کے لیے جو لفظ عبرانی زبان کے اندر آیا ہے اس کا مطلب ہے مقرر ہونا۔ اس کا معنی بھی جو ہے ایک جگہ پر اسے سٹل مقرر کرنے کے ہیں۔ یہ اردو ترجمہ جو ہے وہ درست نہیں ہے، لیکن اگر آپ غور کریں تو یسوع مسیح کے لیے جو لفظ استعمال ہوا ہے
लोगोस, जब आप इसकी डेप्थ में जाते हैं, इसका मानी देखते हैं, तो इसका मतलब है नॉलेज, यानी सिर्फ वर्ड ऑफ गॉड नहीं बल्कि नॉलेज ऑफ गॉड, खुदा का इल्म। और इल्म के लिए आप जब देखेंगे तो इब्रानी ज़ुबान के अंदर जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो है हुक्मा, और ये हुक्मा जो लफ्ज़ है इसका तर्जमा उर्दू में हिकमत किया गया है, और हिकमत हो या वर्ड ऑफ गॉड यानी कलाम, लफ्ज़ कलाम हो, इन दोनों को खुदा से मंसूब किया गया है। और इसके मानी जो है और इस बात की जो शनाख्त है वो एक ही ज़मरे में आती है कि खुदा तमाम चीज़ें जो है वो कैसे पैदा करता है, अपने कलाम के ज़रिए, और उसका कलाम जो है वो नॉलेज से भरा हुआ है, उसका कलाम जो है इल्म से भरा होता है, इसीलिए तमाम चीज़ें भी उसी के कलाम के वसीला से जो है वो कायमो दायम है। सो यहाँ पर जो हिकमत लफ्ज़ आया है, ये लफ्ज़ यीशु मसीह के लिए इस्तेमाल होता है। हमारे जो मुफस्सरीन हैं वो इस बात को कहते हैं कि यहाँ पर जो लफ्ज़ हिकमत आया है, इससे मुराद कोई जो है सिर्फ एक आम इल्म की बात नहीं हो रही, बल्कि इससे मुराद यीशु मसीह की बात हो रही है कि यीशु मसीह जो है अज़ल से मुकर्रर हुए जब ये ज़मीन और आसमान और गहराव भी नहीं थे। सो अगला जो हवाला है हम उसे देखेंगे, और ये है यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका 17वां बाब है और उसकी 5वीं आयत है। 17वां बाब और उसकी 5वीं आयत, यहां पर लिखा है, और अब ए बाप तू उस जलाल से, और अब ए बाप तू उस जलाल से जो मैं दुनिया की पैदाइश से पेशतर, मेरे जीजो अज़ल जो है लफ्ज़ अज़ल, इसके मानी इस दुनिया की पैदाइश से पेशतर के हैं, यानी अज़ल उस वक़्त को कहते हैं जब वक़्त स्टार्ट नहीं हुआ था, जब कुछ चीज़ बनी नहीं थी, जब कोई शय जो है वो मार्ज़े वजूद में नहीं आई थी, उस वक़्त को क्या कहा जाता है? अज़ल कहा जाता है। और यीशु मसीह क्या फरमा रहे हैं? यीशु मसीह फरमा रहे हैं कि और अब ए बाप तू उस जलाल से जो मैं दुनिया की पैदाइश से पेशतर तेरे साथ रखता था, मुझे अपने साथ जलाली बना दे। सो इससे क्या मुराद है? इससे कौन सी बात समझ में आ रही है मेरे जीजो? इससे ये बात समझ में आ रही है कि यीशु मसीह जो है अज़ली शख्सियत है, और यहाँ पर मुक़द्दस यूहन्ना और रसूल जो पैदाइश यीशु मसीह इब्तिदा के हवाले से मुक़द्दस इंजीले यूहन्ना का आगाज़ करते हैं, पहला बाब पहली आयत, उसी के तनाज़र के अंदर ये यीशु मसीह के अल्फाज हैं। वो कह रहे हैं कि मैं दुनिया की पैदाइश से पेशतर तेरे साथ रखता था, मुझे अपने साथ क्या कर, जलाली बना दे। तो यीशु मसीह अपने मुंह से इस बात का इकरार कर रहे हैं कि मैं दुनिया की पैदाइश से पेशतर हूं, यानी कि मैं अज़ली हूं। अगला हवाला जो है उसे देखेंगे, वो है 17 बाब और उसकी 24 आयत। 17 बाब 24 आयत में भी यीशु मसीह के अज़ली होने का जो है हमें दावा मिलता है। यीशु मसीह कहते हैं, ए बाप मैं चाहता हूं कि जिन्हें तूने मुझे दिया है, जहां मैं हूं वो भी मेरे साथ हों, ताकि मेरे उस जलाल को देखें, मेरे उस जलाल को देखें जो तूने मुझे दिया है, क्योंकि तूने बनाए आलम से पेशतर मुझसे मोहब्बत रखी। तूने बनाए आलम से पेशतर मुझसे मोहब्बत
پھر بنائے عالم سے پیشتر کی بات ہو رہی ہے میرے عزیزو. پطرس مقدس پطرس کا پہلا خط جو ہے اس کا پہلا باب اور اس کی 20 آیت دیکھیں گے ہم. پہلا باب اور اس کی 20 آیت. یہاں پر لکھا ہے اس کا علم تو بنائے عالم سے پیشتر سے تھا، مگر ظہور اخیر زمانہ میں تمہاری خاطر ہوا. یہ یسوع مسیح کی بات ہو رہی ہے کہ یسوع مسیح کا جو علم ہے، یعنی اس کا جو وجود ہے، اس کا علم کب سے تھا؟ اس کا علم اس بنائے عالم سے پیشتر تھا، لیکن اس کا جو ظہور ہے وہ کب ہوا؟ اخیر زمانہ میں تمہارے واسطے، تاکہ وہ ہماری خاطر کفارہ ادا کرے. اس کا جو وجود ہے وہ بنائے عالم سے پیشتر ہے. سو یہ تمام حوالہ جات میری عزیزو اس بات کی دلیل ہے کہ یسوع مسیح ازلی شخصیت ہے، یعنی اس کائنات کے وجود سے پہلے ہے. اگلا جو پوائنٹ ہے اسے ہم دیکھیں گے، اور وہ پوائنٹ جو ہے بڑا ہی خاص ہے. سب سے پہلے ہم دیکھیں گے زبور نویس جو ہے کیا کہتا ہے. 33 زبور اس کی 6 آیت. 33 زبور 6 آیت یہاں پر لکھا ہے آسمان خدا کے کلام سے اور اس کا سارا لشکر اس کے منہ کے دم سے بنا. آسمان خدا کے کلام سے. اگر آپ نے جو ہے پہلی کلاسز کو دیکھا ہے، غور سے سنا ہے، سو ان میں آپ کو اس بات کا ذکر ملے گا کہ میں نے آپ کو سکھایا کہ یہاں پر جو حرف جار کلام سے یعنی سے لفظ آیا ہے، یہاں پر سے نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ یہودیوں کے مطابق کلام جو ہے کسی شے کو نہیں کہتے، کوئی بے جان چیز نہیں ہے، بلکہ کلام جو ہے ان کے نزدیک ایک زندہ اور باشعور الہی شخصیت ہے. اس لیے یہاں پر جو لفظ آئے گا وہ آئے گا آسمان خدا کے کلام نے. آسمان خدا کے کلام نے بنائی اور اس کا سارا لشکر اس کے منہ کے دم نے بنایا. کیونکہ ہم روح القدس کو بھی خدا مانتے ہیں اور اس بات کا یقین رکھتے ہیں کہ مقدس جو روح ہے، جو خدا کا جو پاک روح ہے، وہ بھی خدا کے شانہ بشانہ تخلیق میں جو ہے ایکٹیو تھا. آگے ہم دیکھیں گے کلسیوں کا خط، اس کا پہلا باب اور اس کی 16 سے 17 آیت. کلسیوں پہلا باب 16 سے 17 آیت. یہاں پہ لکھا ہے کیونکہ اسی میں سب چیزیں پیدا کی گئی، آسمان کی ہوں یا زمین کی، دیکھی ہوں یا اندیکھی، تخت ہوں یا ریاستیں یا حکومتیں یا اختیارات، سب چیزیں اسی کے وسیلہ سے اور اسی کے واسطے پیدا ہوئی. یہاں پر کیا لفظ آیا ہے؟ اسی کے وسیلہ سے. میرے عزیزو، آپ کی اور میری تخلیق اور اس پوری کائنات کی اور اس میں جتنی بھی دیکھی اندیکھی چیزیں ہیں، ان تمام کی تخلیق جو ہے وہ کس کے ذریعہ ہوئی ہے؟ کلام مقدس کا یہ حصہ بتا رہا ہے کہ یسوع مسیح کے ذریعہ ہوئی. یوحنا پہلا باب اس کی 3 آیت میں بھی اسی طرح ہے، جیسا کہ ہم نے پہلے دیکھا. وہاں پر لکھا ہے کہ سب چیزیں اس کے وسیلہ سے اور سب چیزیں اس کے وسیلہ سے پیدا ہوئیں، اور جتنی چیزیں بھی پیدا ہوئیں ان میں سے کوئی چیز بھی اس کے بغیر پیدا نہیں ہوئی، اس کے وسیلہ سے. اس لفظ پر غور کریں، اس پر بات کرتے ہیں ہم کہ وسیلہ کیا ہے. عبرانیوں کا خط
اس کا پہلا باب اور اس کی دوسری آیت، یہاں پر یوں مرقوم ہے: اس زمانہ کے آخر میں ہم سے بیٹے کی معرفت کلام کیا، جسے اس نے سب چیزوں کا وارث ٹھہرایا، اور جس کے وسیلہ سے اس نے عالم بھی پیدا کیے۔ یہاں پر بھی وسیلہ لفظ آیا ہے، اور کیا لکھا ہے کہ جس کے وسیلہ سے، بیٹے کے وسیلہ سے اس نے کیا کیا؟ عالم بھی پیدا کیے۔ تو یہ حوالہ بھی یسوع مسیح کے وسیلہ ہونے کا جو ہے ثبوت ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس وسیلے کا مطلب جو ہے محض ذریعہ نہیں ہے، بلکہ اس کے معنی خالق کے ہیں۔ میں مثال آپ کو دیتا ہوں، جب ہم کوئی گھر بناتے ہیں تو کہا جاتا ہے کہ ہمارے فلاں رشتہ دار نے گھر بنایا ہے، فلاں رشتہ دار نے کیا بنایا ہے؟ گھر بنایا ہے۔ تو جب آپ اس بات کی ڈیپتھ میں جائیں گے تو کوئی آپ سے کہے کہ اچھا اینٹیں بھی اس نے خود لگائی ہیں، کیا اس نے مسالہ بھی خود بنایا تھا، کیا اس نے پلسٹر بھی خود کیا تھا، کیا اس نے نیو بھی جو ہے وہ خود بنائی تھی؟ تو پھر آپ اس پہ ہنسیں گے، اسے کہیں گے لو آپ کیا بات کر رہے ہیں، آپ کیسی بات کر رہے ہیں، وہ تو مستری نے کیا تھا۔ اس سے مراد یہ کہ اس نے انویسٹمنٹ کر کے اپنے رہنے کی جگہ جو ہے وہ تیار کی ہے۔ لیکن پھر بھی اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس نے اینٹیں لگائی ہیں، اس نے وہ سارا کام کیا ہے۔ اس سے مراد ہی آپ ہرگز یہ مستری نے کیا ہے، یعنی مالک نے انویسٹمنٹ کی اور مستری یا انجینئر نے کیا کیا؟ اس پر عمل درآمد کیا، عملی طور پر ہاتھوں سے کر کے جو ہے وہ دکھایا۔ یسوع مسیح میرے عزیزو وہی وسیلہ ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عہد قدیم کے اندر جب ہم تارگم کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر پیدائش جو ہے، پیدائش کی کتاب اس کا پہلا باب، کریشن کا جو باب ہے، اس کے اندر ہم یسوع مسیح کے حوالے سے دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح خدا کے شانہ بشانہ یہودی عقیدے کے مطابق کام کر رہے ہیں بطور کلام۔ یسوع مسیح ایکٹیو ہے۔ سو جب بھی ہم وسیلے کی بات کریں گے تو اس سے مراد جو ہے کوئی چھینی یا ہتھوڑی نہیں ہے، اس سے مراد ایک زندہ شخصیت کی ہم بات کر رہے ہیں، جس کے مطلب لکھا ہے کہ وہ کیا ہے؟ وہ خدا ہے۔ وسیلہ کے جو معنی ہے وہ ہے ذریعہ، واسطہ، توسط، لیکن جو انتہائی اہم معنی ہے وہ ہے سہارا، آسرا، حمایت، مدد۔ اگر ہم ان الفاظوں کی بنا پر جو ہے ترجمہ کریں تو ترجمہ کچھ یوں ان تمام آیات کا بنے گا کہ خدا نے یسوع مسیح کے سہارے سے عالم بھی پیدا کیے۔ خدا نے یسوع مسیح کا آسرا لے کر، یعنی یسوع مسیح کے آسرے سے عالم بھی پیدا کیے، یسوع مسیح کی حمایت سے عالم بھی پیدا کیے۔ اور اس لفظ کا وسیلے کا مطلب جو ہے کیا ہے؟ مدد۔ سو خدا نے یسوع مسیح کی مدد کے ذریعے جو ہے عالم پیدا کیے۔ اس لفظ کا مطلب جو ہے سفارش کرنا بھی ہے۔ اس لفظ کا مطلب میڈیٹر بھی ہے، یعنی درمیانی۔ یسوع مسیح کون ہے؟ یسوع مسیح بطور درمیانی، بطور سفارشی یا حمایتی جو ہے وہ تخلیق کے کام کے اندر خدا کے شانہ بشانہ، یعنی خدا باپ کی بات کر رہے ہیں ہم کہ خدا باپ کے شانہ بشانہ تھا۔ خدا کا کام ہے تخت پر بیٹھ کر بیٹے کو حکم دینا،
اور یسوع مسیح کا کام ہے اسے اس حکم پر عمل درآمد کرنا، یعنی اپنے ہاتھ سے کام کرنا۔ سو میرے عزیزو، اس بات کو یاد رکھیں آپ ہمیشہ کہ یسوع مسیح جو ہے وہ میڈیٹر ہے۔ مجھے کافی ساری پرابلمز ہیں، اس بات کو آپ یاد رکھیے گا کہ یہ کچھ پرابلم ہے، لائٹ کا ایشو ہے، پیچھے سے شور بھی، اور میں جو ہے بہت زیادہ اس حوالے سے پریشان ہو رہا ہوں، لیکن یہ خداوند کی مرضی ہے کہ خداوند نے ہمیں اس بات کے لیے چنا ہے، تو ہم ہر حالات میں اس بات کو ضرور کریں گے کہ ہم جو خداوند نے توڑا ہمیں دیا ہے اس کے مطابق کام کریں۔ سو اگلی بات جو ہم میرے عزیزو سیکھیں گے وہ ہے یسوع مسیح کا ابدی ہونا۔ آخری پوائنٹ ہے، ہم جلدی سے اسے دیکھیں گے، اور لائٹ جو ہے وہ جانے والی ہے پھر سے۔ سو اس پوائنٹ میں ہم دیکھیں گے کہ یسوع مسیح کیا ہے؟ ابدی ہے۔ یسوع مسیح کو یسایہ نبی کے صحیفے کے اندر ابدیت کا باپ کہا گیا ہے کہ یسوع مسیح کون ہے؟ ابدیت کا باپ ہے۔ ابدیت کا یعنی ہمیشگی کا باپ۔ جب کسی شخص کی ویلیو کو بڑھا کر پیش کرنا ہوتا ہے نا، اس کی عین شخصیت کے مطابق، تو پھر اس طرح یار وہ تو ان چیزوں کا باپ ہے، وہ ہمیشگی کا باپ ہے۔ لوکا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل، اس کا پہلا باب اور اس کی 33 آیت میں یوں مرقوم ہے، اس کی 33 آیت، اور وہ یعقوب کے گھرانے پر ابد تک بادشاہی کرے گا۔ بادشاہی کرنے کے لیے لکھا ہے کہ وہ یعقوب کے گھرانے پر ابد تک بادشاہی کرے گا اور اس کی بادشاہی کا آخر نہ ہوگا۔ یہاں پہ بھی یسوع مسیح کو ابدی شخصیت جو ہے وہ پیش کیا جا رہا ہے۔ اگر ہم دیکھیں یوحنا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل، اس کا 12واں باب اور اس کی 34ویں آیت، تو یہاں پر میرے عزیزو لکھا ہے، لوگوں نے اس کو جواب دیا کہ ہم نے شریعت کی یہ بات سنی ہے کہ مسیح ابد تک رہے گا۔ مسیح کب تک رہے گا؟ ابد تک رہے گا۔ پھر تو کیوں کر کہتا ہے کہ ابن آدم کا اونچے پر چڑھایا جانا ضرور ہے۔ یسوع مسیح جب کبھی اپنی موت کا ذکر کرتے تھے تو وہ ہر خاص و عام کے سامنے کرتے، تو یہاں پر یہودیوں کے سامنے کیا ہے، فقیوں اور فریسیوں کے سامنے کیا ہے، تو وہ یہ اعتراض پیش کر رہے ہیں کہ مسیح تو ابد تک رہنے والی شخصیت ہے، تو کیوں کر کہتا ہے کہ ابن آدم جو ہے؟ انہیں پتا تھا کہ ابن آدم بھی خود کو کہتا ہے اور مسیح بھی اپنے آپ کو کہتا ہے، تو اگر یہ مسیح ہے تو پھر یہ مرنے کا نہیں ہے، پھر یہ مرے گا نہیں، پھر یہ ابد تک قائم و دائم رہے گا۔ یہ کن کا عقیدہ ہے؟ یہ یہودیوں کا عقیدہ ہے۔ لیکن میرے عزیزو، جب ہم دیکھتے ہیں مکاشفہ کی کتاب، اس کا 17 باب، پہلا باب اور اس کی 17 سے 18 آیت میں، وہاں پر لکھا ہے، الفا اور اومیگا میں ہوں اور زندہ ہوں، اور میں کیا ہوں؟ میں زندہ ہوں۔ آگے یسوع مسیح فرماتے ہیں، میں مر گیا تھا اور دیکھ عبدالآباد زندہ رہوں گا۔ یہ یسوع مسیح کے الفاظ ہیں جو یسوع مسیح نے فرمائے کہ میں مر گیا تھا اور دیکھ عبدالآباد زندہ رہوں گا، اور موت اور عالم ارواح کی، اب میں نہ صرف زندہ رہوں گا
अब्दुल-उबाद जिंदा रहूंगा, बल्कि अब तुम्हारी अब्दियत भी मेरे हाथ में है, मौत और आलम अरवाह की कुंजियां भी मेरे हाथ में है। तो ये कौन कह रहा है? ये आपका और मेरा जिंदा खुदा यानी यीशु मसीह फरमा रहे हैं कि तुम इस बात को याद रखो कि मैं मर ज़रूर गया था, लेकिन देखो मैं अब क्या हूँ, जिंदा हूँ, और अब्दुल-उबाद तक जिंदा हूँ। तो यीशु मसीह जो है वो अब्दी शख्सियत भी है, इसलिए हम यीशु मसीह को किताब मुक़द्दस के ऐन मुताबिक खुदा मानते हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, आज की क्लास की वसीला से मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने बहुत सारी बातों को सीखा होगा। तो खुदावंद आपके साथ हो और आपको ढेरों बरकत अता करे। आमीन।